الحمدللہ وعدہ رسولات والسلام علام اللہ نبی وعدہ اما بعد فوق اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل حلما شہدائكم الذین يشہدون ان اللہ حرم هذا فان شہدوا فلا تشہد معهم ولا تتبع اهواء الذين كذبوا باياتنا والذين لا يؤمنون بالاخره وهم بربهم يعدلون <سلام> اے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کہہ دیجئے لاؤ تو صحیح اپنے گواہوں کو جو گواہی دیں کہ اللہ نے حرام کیا ہے یہ پھر اگر وہ گواہی دیں تو آپ ان کے ساتھ گواہی نہ دیں اور نہ پیروی کریں ان لوگوں کی خواہشات کی جنہوں نے ہماری آیتوں کو چکایا اور ان کی جو آخرت کے ساتھ ایمان نہیں لاتے اور وہ اپنے رب کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہیں سامین آج سورہ الانام کی آیہ مبارکہ نمبر ایک سو پچاس ون ففٹی کی تلاوت و تجمہ کا شب نصیب ہوا گفتگو ہماری کا چل رہی تھی فَلَوْ شَاءَ الْحَذَابُ مَلْمَعِينَ اس سے میں اللہ تعالی نے اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کیا اور فرمایا کہ اے حبیب آپ ان سے یہ کہہ دیجئے کہ ایک ایسی دلیل جو پوری ہونے والی ہے جسے کہا جاتا ہے وہ صرف اللہ کے لیے ہے اور اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو تم سب کو ہدایت عطا فرما دیتا ہے مجرگوں اور کافروں لیکن تمہارے پاگن کی ناپاکی اور نجس اور تمہاری وہ محبت جو تمہارے جھوٹے معبودوں کے ساتھ ہے اس بنیاد پر ہدایت تم سے چھین لی گئی اس کے بعد فرمایا فرمائیے کہ اگر تمہارے پاس کوئی گواہ ہے جو اس بات کی گواہی دیں کہ یہ جو تمہاری دلائل اور باتیں ساری ہیں اور جن چیزوں کو تم ہزار و حرام روزوں کی بنیاد پہ سمجھتے ہو ان کی گواہی دے گیا آپ کیا تمہارے پاس گواہ موجود ہیں؟ اس پر دو قرآن پاک نے بار بار یہ کئی مقامات پر بات آئی ہے کہ اگر ان خداوں کو نعوذ باللہ ان جھوٹے معبودوں کو تم سمجھتے ہو کہ تمہارے پاس وہ سچ اور حق ہیں تو پھر لے آؤ کون سی گواہی ہے تمہارے پاس اگر مسلمان یہ کہتا ہے کہ اللہ لا شریک ہے اور اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے تو اس کے بعد جو سب سے بڑی اللہ ہے وہ اللہ کا کلام اور کی لائی ہے کہ اس میں اللہ تعالی نے اپنے نبیوں کے ذریعے ہر دور میں جبریل کو بھیج کر یہ پیغام بھیجوایا اور وہ سب سے بڑی گواہی ہے سب نبیوں سے یہ اعلان کروایا کہ تم کہہ دو اللہ باکہ شریف الزمانے میں وہ نبی اور وہ رسول اللہ کا پیغام بذریعہ وحی اور بذریعہ جبری علیہ السلام وصول کرتا ہے اور اس کے بعد وہ اس بات کا اعلان کرتا ہے اور یہ جائے کہ ہمارے پیارے نبی حضرت سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو سید الانبیاء آپ کو امام الانبیاء ہیں تو آپ کے پاس وہی جبری راضر خدمت ہوئے اور بار بار یہ آیات کئی ای مقام پہ ہیں وَإِلَهُ بِلَهُ وَاحِدْ لَا إِلَهَ إِلَّهُ وَالرَّحْمَانُ الرَّحِيمِ کہ تمہارا معبود اللہ ایک ہی معبود برحق ہے اور اس کے سوا کوئی لائق عبادت نہیں وہ رحمان ہے کسی جگہ پہ یہ فرمایا کہ سب سے بڑی توحید کی خوبصورت سورہ سورہ اخلاص ہے قل ہو اللہ احد اے حبیب آپ کہہ دیجئے شام یہ ہے کہ اللہ اللہ السمد اللہ, اللہ بے نیاز ہے لم یلد اس نے کسی کو نہیں جنا کسی کو نہیں پیدا کیا ولم یولد اور نہ کسی نے اس کو پیدا کیا وَلَمْ یقل لہو كُفُوًا احد اور کوئی بھی کائنات میں اس کا ہم سر برابر کا نہیں ہے ساری کائنات پہ سایہ اس اللہ پر بے ظلم ہے سبحان اللہ کتنی بڑی توحید کی سورہ ہے مشہور سورہ مبارکہ اس کے علاوہ اور کئی آیات جہاں اس کی توحید کا ذکر قرآن بعد میں آیا اور اس کا اعلان تو آکر نے فرمایا لیکن یہ آیات کہاں سے آئیں اللہ کی جانب سے اللہ نے خود جبریل کو بھیجا اور وہ یہ آیات لے کے آیا فرمایا کہ کیا یہ تمہارے جو بدھ ہیں ان کے پاس کوئی شہادت اور گواہی ہے یا تم ان کو بطور گواہی اور شہادت کہلا سکتے تو یہ دونوں سے محبوب نہ <نتحدث> ان کے لیے کوئی گواہی ہے اور نہ ان کو بطورے گواہ لا سکتے ہیں ہاں اللہ تعالیٰ کی ذات باغ نے تو نے جبریل کو کئی بار بھیجا اس کے بعد ارشاد فرمایا گیا فعم شاہد ہو فلا تشہد معاہم اے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اب اگر یہ اب یہ جو ہے نا فعم شاہد ہو جب وہ گواہی ایسا ہو نہیں سکتا اے حبیب یہ کبھی گواہی لا سکتے ہی نہیں ہیں کہ یہ ایسے جھوٹے ہیں اور تجزاب ہیں کہ ان کے پاس کوئی گواہی نہیں ہے تو آپ اس گواہی میں جب وہ لے کے آئے تو اس میں ایک ویسے بھی شرکت مت کیجیے گا حالانکہ اللہ تعالیٰ کے نبی تو اس میں شرکت نہیں کر سکے اور نہ کرتے ہیں نہ کبھی آپ نے فرمائی کیونکہ ظاہر ہے اللہ تعالیٰ نے آپ کو تو اس کائنات میں توحید کا ہی پیغام رکھا اور اپنی رسالت کا اعلان کرنے والا بنا کے بھیجا ہے اس سے مراد یہ تھا کہ ان کے ساتھ وہ مقابلے کی ضرورت ہی نہیں ہے اس لیے کہاں وہ سچا خدا اور کہاں ان کے جھوٹے کوئی مقابلہ ہی نہیں ہے <stewardship> کہاں درجہ اور کہاں اللہ کی ذات وہ مقدر ذات وہ تقدیس والی ذات اور کہاں یہ نجس وجہ طبی اللہ تروی آ یا اور ابھی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان لوگوں کی خواہشات کی پیروی نہ کیجیے جنہوں نے ہماری آیتوں کو جسلا دیا ظاہر ہے یہ کافر اور وہی لوگ تھے کہ جنہوں نے اللہ کی آیتوں کو جٹلا دیا اب استعمال یہ ہے کہ اللہ تعالی کے نبی کو یہ فرمایا جا رہا ہے یہ بار بار کوئی نہ کوئی بہانہ کر کے آپ کے پاس کبھی کوئی تعلق نکال کے اور کبھی کوئی بات کر کے آپ کے اس انداز سے قریب آتے ہیں کہ آپ ان کی بات مان لیں اور اس دین حق اور دین اسلام کو چھوڑ دیں جیسے انہوں نے کئی کوششیں بھی کی پہلے انہوں نے موافقت کی کوشش کی پھر مزاحمت میں آ گئے اور آپ کا بھائی بات کیا اس طرح کے بہت سارے واقعات ہوئے لیکن اس کے باوجود آپ کا کریم علیہ السلام سلام نے عشا فرمایا اگر تم سورج میرے دائیں ہاتھ پہ اور چاند میرے بائیں ہاتھ پہ بھی کے بند دو میں پھر محبی محمد دین کی بات نہیں چھوڑی اور پھر آپ نے ایسا ہی کیا اور آپ کا وہ سوشل بائی کارڈ کیا گیا کہ ابھی طالب میں جب آپ رہے گی اتنا عرصہ تو یہ کتنی بڑی آزمائش تھی بہت بڑی آزمائش تو آپ کا بھائی میرے ساتھ السلام نے اس کو کس انداز سے نبھایا یہ ایک مثال ہے اس کے علاوہ کئی اور ایسے واقعات ہوئے تو فرمایا ابھی ان کی خواہشات کی پیروی نہ مت کیجیے جنہوں نے ہماری آیتوں کو چٹلایا والذین لا یؤمنون بالآخرہ اور اسی طرح ان لوگوں کی خواہشات میں بھی آمد جائیے اور ان کی بھی بات مت جو جنہوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلا دیا والذین لا یؤمنون بالآخرہ اور وہ لوگ جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے وہ ہم بربہم یعدلون اور افسوس کہ وہ اپنے رب کے ساتھ شریف ٹھہراتے ہیں اپنے رب کے مقابلے میں بتوں کو لے کے آتے اور انہوں نے اپنا خدا بنا لیتے ہیں اے حبیب ان کا راستہ اور ہے اور آپ کا راستہ اور ہے اور اس کو پرانے پاک نے اس کے ذریعے کا محمد سلیم نے کہہ چکے یہ وہ صورتحال ہے کہ جب آپ کے خاندان میں خود ابو لہب بھی موجود ہے اور اس قدر قریب کا حصہ ہے وہ مشرق ہے کافر ہے اس کے علاوہ اور بہت سارے لوگ جو وہاں کے قرب کے رہنے والے ہیں لیکن وہ بت پرست ہیں اور مشرق ہیں. تو فرمایا, اے اللہ وآلہ وسلم, یہ جو آخرت کو بھی نہیں مانتے آپ کے برابر شریک چلاتے ہیں ان کے ساتھ کبھی بھی وہ والا گرم گوشا مت کیجیے ان کا راستہ اور آپ کا راستہ بالکل جدا جدا ہے اللہ تعالیٰ کے نے ہمیں توحید کی توفیق عطا فرمائی رسالت محمدی یافر گانے والوں میں بنایا اللہ ان کے تقاضوں کو بھی پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائی آمین ہمارے خیال دل بناؤ